बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। आज 15 अगस्त 2025 और आज के दिन का ये हमारा दूसरा वीलॉग है और अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, जिससे यकीन करें इस वक्त सबको हिलाकर रख दिया है और लर्ज़ा खेज खबरें कि आज एक हेलीकॉप्टर जो है पाकिस्तान का वो गिर कर तबाह हुआ है। सवाल ये है कि अंदर कौन था और अंदर कौन सी शख्सियात मौजूद थी और वो क्या कर रही थी, हेलीकॉप्टर किस तरह से क्रैश किया, वो किस तरह से गिरकर तबाह हुआ, यानी शाहिद इस हवाले से क्या खबरें दे रहे हैं, वो तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखनी है। लेकिन शक व शुबहात पैदा हो चुकी हैं, सवाल और जवाबात खड़े हो रहे हैं कि ये हेलीकॉप्टर क्यों गिरकर तबाह हुआ है और ये पैगाम किसके दिया गया है और ये किसके लिए एक मख्फी पैगाम है। और फिर दूसरी जानिब लाशें ही लाशें बिछ चुकी हैं। पाक फौज आ गई है, पाक फौज ने ऑपरेशन इस वक्त शुरू कर दिया है। इस वक्त केपीके से जो खबरें आ रही हैं वो इंतहाई लर्जा खेज है, वो कुछ अच्छी खबरें नहीं है। इस वक्त बुनेज की सूरत हाल क्या है, गिलगित बल्तिस्तान की सूरत हाल क्या, दीगर इलाकों की सूरत हाल क्या, वो जरा आपके सामने रखनी है। और फिर पूरा पाकिस्तान इस वक्त डूबा हुआ है और इस वक्त कोई एक दो तीन या सैकड़ों लाशें नहीं है। इस वक्त हालात ये हैं कि जो लाशें बिछना शुरू हो गई हैं वो कीड़े मकोड़ों की तरह लोग मरना शुरू हो गए। ये खबरें किस तरह से रिपोर्ट हो रही हैं, तमाम डिटेल्स आपको बतानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे हमारी दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहे। नाज़रीन, सबसे पहले बाजौड़ में ऑपरेशन की बात करते हैं कि बाजौड़ में इस वक्त ऑपरेशन भी जारी है, दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। और दहशतगर्द जिस तरह से टीटीपी जो है वो कबायली इलाकों को ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रही है, उनको एज ए शील्ड इस्तेमाल कर रही है ताकि कोलैटरल डैमेज हो सके। पाकिस्तान की फौज ने वहां पर एक जरगा भी किया और वहां के जो कबायली लोग हैं उनको बताया कि कोलैटरल डैमेज कम से कम हुआ जाए, आप इनको पनाहे अपने पास ना दे। अब जो खबरें आ रही हैं, जो इन्फॉर्मेशन है कि वहां पर 24 के करीब जो गांव हैं उनको खाली करवाने का हुक्म जारी कर दिया गया है कि फौरी तौर पर जो हमारे वहां के रिपोर्टर्स हैं, हमारी उनसे बात हुई, क्योंकि बात जगहों के ऊपर ये 16 के करीब फिगर आ रहा था कि 16 के जो 16 गांव हैं उनको खाली किया जाए। अब जो रिपोर्टर्स हैं उन्होंने हमें कंफर्मेशन दी है कि 24 के करीब गांवों को खाली करवाने का हुक्म जारी कर दिया गया है और ये ऑपरेशन सरबकफ के नाम से इस ऑपरेशन को लॉन्च किया गया है। अब ये क्यों हो रहा है, इंफॉर्मेशन क्या है? इंफॉर्मेशन ये है कि वो जो अफगान बशिंदे हैं जो टीटीपी में शामिल हैं, टीटीपी के साथ राब्ते में है, उनको टास्क दिया गया है कि वो उन इलाकों के अंदर अपना असर और सोख बढ़ाए और असर और सोख बढ़ाकर जो तकरीबन ये 1000 के करीब लोग बताए जाते हैं कि ये अफगान बशिंदे वहां पर टीटीपी में शामिल हैं और असर और सोख बढ़ा रहे हैं ताकि वहां पर सूरत हाल को खराब किया जाए और सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों से वो जो इलाके का कंट्रोल है वो छीना जा सके। लेकिन पाकिस्तान की फौज की तरफ से जो ऑपरेशन सरबकफ लॉन्च हुआ है, अब उसके अंदर इन तमाम लोगों को घेरा जाएगा और गांव खाली करवाकर वहां पर ऑपरेशन लॉन्च किया जाएगा। तो जनाब, अब जो खबर आपको देना चाहता हूं कि इस वक्त सूरत हाल है कि लाशें ही लाशें बिछ चुकी हैं। पाकिस्तान में एक बार फिर से सैलाब आया, एक बार फिर से फ्लैश फ्लडिंग हो रही है, क्लाउड बर्स्ट हो रहे हैं, सैलाब आया है, लोग जो है वो कीड़े मकोड़ों की तरह मर रहे हैं। हालात यहां तक आ चुके हैं कि सूरत हाल इंतहाई खौफनाक तरीन राह पर पहुंची हुई है। नाज़रीन, कुछ विजुअल्स और कुछ वीडियोस भी आपके सामने चलवाता हूं कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में जो वहां के मुख्तलिफ अजला हैं, आजाद कश्मीर है और गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त सैलाब आया हुआ है, खतरनाक तरीन, और ये रवा साल का सबसे खतरनाक सैलाब इसको कहा जा रहा है। वहां पर क्लाउड ब्लस्ट हो रहा है, लैंड स्लाइडिंग हो रही है और मुख्तलिफ हादसात में अब तक 140 अफराद जाम भाग हो चुके हैं। 140 का फिगर है और जो सैकड़ों लोग लापता हैं, उसकी लाशों का नहीं पता चल रहा। कुछ लोग वैसे पानी में तिनकों की तरह बहते हुए दिखाई दे रहे हैं। जो विजुअल्स हम देख रहे हैं, यकीन करें वो देखे तक नहीं जा रहे, इतने खतरनाक तरीन है। 140 अफराद वो हैं जो रिपोर्ट हुए हैं और वो जो अफराद जो सैकड़ों की तादाद में लापता हो चुके हैं, जिनका अपने खानदान से राब्ता नहीं है, जिनका मीडिया से राब्ता नहीं है या जिनके बारे में किसी को इल्म तक नहीं है, वो लोग भी उसमें अभी अलग से मौजूद हैं। मुतअद्दिद अफराद इसमें जख्मी हुए हैं। और अब आप जो खबरें आ रही हैं, जो सहाफी वहां से हमें बता रहे हैं, वो ये बता रहे हैं केपीके में अब तक तो 140 अफराद जाम भाग हुए हैं। बुनेर में 78, पूरे का पूरा बुनेर जो है वो सब डूबा हुआ है। बुनेर में सबसे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल है। और अगर वहां पर आप विजुअल्स देखें कि गाड़ियां जो हैं वो तिनकों की तरह पानी के अंदर बह रही हैं, तिनकों की तरह, और 78 लोग वहां पर जाम भाग हो चुके हैं। आप ये विजुअल्स भी देख रहे हैं कि ये गाड़ी है, ये बुनेर का इलाका है
اور وہاں پر یہ گاڑی جو ہے وہ تنگوں کی طرح جو ہے وہ جناب بہ رہی ہے. اور پھر باجوڑ میں 21 افراد، بٹگرام میں 15 افراد، منسیرا میں 14، سوات میں 11، لوئر دیر میں 5 اور شانگلہ میں 2 افراد اپنی جان کی بازی جو ہیں وہ ہار چکے ہیں. اب آپ کو درائے سوات کا جو منظر ہے وہ دکھاتا ہوں کہ سوات پہ یہ صورتحال کیا ہے. یہ دیکھیں، یہ جو ویژلز آپ دیکھ رہے ہیں یہ سوات کے ویژل ہیں. درائے سوات کے اندر یہ پانی کا فلو اندازہ کریں کہ اتنا خطرناک ترین صورتحال وہاں پر بنی ہوئی ہے کہ پانی جو ہے وہ سینکڑوں لوگوں کی جانیں جو ہیں اپنے ساتھ بہا کر لے کر جا رہا ہے. اور پھر باجوڑ میں جناب جو وہاں کا علاقہ ہے سلار زئی، وہاں پر آسمانی بجلی گری ہے اور اس کے حادثے کے نتیجے میں اب تک 18 افراد کی لاشیں جو ہے وہ نکالی جا چکی ہیں. انتظامیہ کے مطابق 3 جو لاشیں ہیں وہ ان کو تلاش کیا جا رہا ہے کہ وہاں پر جو 3 لاشیں رہ گئی ہیں ان کو تلاش کیا جا سکے. درائے سوات کے ویژلز میں نے آپ کو دکھائے ہیں. اب دوسری جانب جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاک فوج جو ہے وہ آ گئی ہے. اب جو یہ صورتحال بنی ہے، اب ظاہر ہے انتظامیہ کی یہ بہت بڑی ناکامی کے طور پر اس کو دیکھا جا رہا ہے. اور پہلے بھی آپ کو 1 مہینہ پہلے جو سیلاب پاکستان کے اندر آیا تھا وہ آپ کے لیے ایک ریئلٹی چیک ہونا چاہیے تھا. اس کے فوری بعد آپ کو کچھ انتظامات کرنے چاہیے تھے، لیکن انتظامات نہیں ہوئے. ہمیشہ کی طرح یہ سیلاب آ رہا ہے اور لوگوں کی جانیں نکل رہے ہیں، لیکن ہماری حکومتیں جو ہیں وہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھی ہوئی ہیں. اب جو خبر آ رہی ہے کہ پاک فوج میدان میں اتری ہے. پاک فوج نے وہاں پر ریسکیو آپریشنز جو ہیں وہ شروع کر دیے ہیں. پاک فوج کے جوان سوات اور باجوڑ کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں کے لیے پہنچ چکے ہیں. کے پی کے میں بھی امدادی کارروائیاں شروع ہو گئی ہیں. وہاں پر لوگوں کی جو ریسکیو آپریشن ہے وہ جاری ہے. وہاں پر لوگوں کو راشن پرووائڈ کیا جا رہا ہے، میڈیسنز پرووائڈ کی جا رہی ہیں، ان کو ریسکیو وہاں پر کیا جا رہا ہے. تو یہ ایک انتہائی لرزہ خیز صورتحال وہاں پر بنی ہوئی ہے کہ پاک فوج کو ایک بار پھر سے میدان میں اترنا جو ہے وہ پڑ چکا ہے. اب آج ہیلی کاپٹر والی خبر کے اوپر کہ ہیلی کاپٹر جو ہے وہ گر کر تباہ ہوا ہے. ہیلی کاپٹر کے اندر کون لوگ سفر کر رہے تھے، اور یہ اب تک کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز جو ہے وہ پاکستان کی میڈیا کے اوپر بنی ہوئی ہے کہ کے پی کے گورنمنٹ کا ہیلی کاپٹر جو ہے وہ جناب گر کر اس وقت تباہ ہو چکا ہے. اب یہ ہوا یہ ہے کہ بنیر کے علاقے میں سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں کے دوران کے پی کے حکومت کا سرکاری ہیلی کاپٹر جو ہے وہ المناک حادثے کا شکار ہو چکا ہے. حکام کے مطابق 3 افراد جو ہیں وہ اس میں شہید ہوئے ہیں. اب یہ کون سا ہیلی کاپٹر تھا جو اس حادثے کے اندر گر کر تباہ ہوا ہے؟ یہ بنیر میں یہ ہیلی کاپٹر جو ہے وہ جناب ریسکیو آپریشنز کے اندر اپنی خدمات سر انجام دے رہا تھا، اور کے پی کے کا ہیلی کاپٹر جو ہے وہ چنگی بانڈا کے قریب گر کر تباہ ہوا ہے، جس میں کہا جا رہا ہے کہ 3 جو جناب اس وقت اہلکار ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. نامعلوم وجوہات کی بنا پر کہا جا رہا ہے جو اعلیٰ حکام ہے کہ وہ ہیلی کاپٹر جو ہے وہ گر کر تباہ ہوا ہے. حادثے میں پائلٹ بھی شہید ہوا، اس سمے 3 افراد شہید ہوئے ہیں. اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ واپسی کے دوران اس کے اندر فنی خرابی ہوئی اور موسم کی خرابی کے باعث ایک پہاڑی علاقے میں گر کر تباہ ہوا ہے. اب جو عینی شاہد ہیں، جو اس کو دیکھنے والے لوگ ہیں، وہ کیا بتاتے ہیں؟ ان عینی شاہدین کے مطابق حادثے کے وقت علاقے میں شدید بارش اور دھند چھائی ہوئی تھی، جس سے آپریشن مزید مشکل ہو گیا. جب یہ معاملہ ہوا تو ظاہر ہے آپریشن کے باعث یہ گر کر تباہ ہوا. اور انتظامیہ کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ کے پی کے اور اعلیٰ حکام نے حادثے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے شہداء کے خاندانوں سے تعزیت کی ہے اور تحقیقات کا حکم بھی جاری کر دیا ہے. جناب یہ جب آپریشن کرنا وہاں پر مشکل ہو گیا، ظاہر ہے ایک تو پہاڑی علاقہ ہے، دوسرا وہاں پر دھند چھا گئی، شدید بارش ہو رہی ہے، سیلاب بھی سیلاب ہے، ہر جگہ پانی پانی ہے. تو جب وہاں پر کچھ نہ ہوا تو خرابی موسم کے باعث یہ ہیلی کاپٹر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ ان کے کنٹرول سے باہر چلا گیا. اور جیسے وہ کنٹرول سے باہر جاتا ہے تو وہ ہیلی کاپٹر اس پہاڑی جگہ کے اوپر گر کر مکمل طور پر تباہ و برباد ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے، ہمارے لوگوں کی حفاظت کرے. یہ بڑا المناک حادثہ پیش آیا، یہ بڑا افسوسناک حادثہ ہے کہ وہ جو پائلٹ ہے وہ بیچارہ بھی شہید ہو گیا، اور سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ اس میں شہید ہو رہے ہیں، اس میں جاں بحق ہو رہے ہیں. اور پھر یہاں پر آخری بات میں یہ کرنا چاہوں گا کہ یہاں پر ایک پوری قوم کو ایک ہونے کی ضرورت ہے کہ جتنے یہ حادثات ہمارے اوپر آ رہے ہیں، جس طرح سے زلزلے روزانہ کی بنیاد پر آ رہے ہیں، پاکستان میں ہر مہینے کوئی 4-5 زلزلے آتے ہیں. اسلام آباد، کراچی، لاہور تو مرکز بنا ہوا ہے. اس کے علاوہ یہ سیلاب جس طرح سے آ رہے، پورے پنجاب کے اندر سیلاب بھی آیا، کے پی کے میں سیلاب آیا، بلوچستان میں سیلاب آیا، اسلام آباد کے اندر سیلاب آیا، کراچی میں سیلاب آیا. آپ اندازہ کریں کہ جب ظلم، ستم، بربریت، فسطائیت ایک حد سے کراس کر جاتی ہے تو یہ جو سیلاب آتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہے. آپ اس کو اندازہ کریں. میں طاقتوروں کو کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے جناب آپ پاکستان پر رحم کریں. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.